शिकार में वो, जंगल में कोहसार में वो सूरज। मैं बहुत ऊपर बात करने लगा हूँ। इमाम ज़ैनुल आबिदीन वो करबला का कैदी जिसके गले में तोक इतना वजनी डाला गया था कि जो करबला से शाम तक ऐसे चला था जैसे नमाजी रुकू करता है। करबला से शाम तक रुकू की हालत में गया था। खुदा की कसम मुश्किल होता है। बेटे का जनाजा होना तो लोग 4 लोग बाप को संभाल के चलते, कहीं बेहोश ना हो जाए बेटे का जनाजा जा रहा है। सज्जाद तेरे सब्र को सलाम, तेरी हिम्मत को सलाम। तेरे आगे एक नहीं था, तूने अकबर और कासिम और अब्बास सबके जनाजे देखे थे। सामने तेरे अपने बाप का सर में से बैठा, तेरी हिम्मत को सलाम। मगर तुझे संभालने वाला कोई नहीं था। बस अगर ख्याल आता इन्नी दिया रीह सबा यौमन इला अर्दिल हरम बल्लिग सलामी रोज़तन फीहन नबी। मोहतरम सिर्फ ये और कौन था मददगार? सिर्फ मेरे मुस्तफ़ा का सहारा था। मगर जानते हो ये कैदी भी अपनी मर्जी के नहीं, रब की मर्जी के कैदी थे। रब की मर्जी के कैदी थे। कुर्बान जाओ हुजूर की औलाद पर। चले ना तो रास्ते में खातून खड़ी, वो गठरी हाथ में थी, उसके दामन में कुछ भरा था। उसने ना अमर इब्न साद से कहा कि तेरे लश्कर में कोई हकीम है? कहा क्योंकि मेरा एक बेटा है, 7 बेटियां हैं, उसे किसी जानवर ने काट लिया है जिसकी वजह से बीमार हो गया। अगर कोई तबीब हो तो भेज दे मेरे साथ, मुझे अपने बेटे की जिंदगी बचानी है। तो जानते हो जब ये बात कही ना तो वो तो तबीब था ही नहीं। उसने मजाक के तौर पे इमाम ज़ैनुल आबिदीन की तरफ देखा जो हालत रुकू में कैदी बन के चल रहे थे। कहने लगा इससे पूछ ले, ये तबीब है। बूढ़ी को क्या पता चली थी, वो आ गई इमाम ज़ैनुल आबिदीन के पास। कहने लगी कैदी तू तबीब है? आपने निगाह उठाई, कसम खुदा कुर्बान जाओ, हाथों में हथकड़ी, पैरों में बेड़ियां, गले में तो और सैकड़ों नहीं हजारों किलोमीटर का मुसाफिर। कमजोरी इतनी है कि पैर पूरा नहीं उठता, चलने में निशान से कदम से निशान बनते जा रहे। नजर उठा के कहा क्या कहा? कहा तू तबीब है? मुस्कुरा के कहने लगे अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी तबीब, मेरा बाप भी तबीब, मेरा घराना मेरा घराना ही तबीब होता है। इतना सुना मचल गई। इकलौते बेटे की मां थी, बेकरार होकर कहने लगी चल मेरे साथ। कहने लगे उससे इजाजत ले ले, मैं तेरे साथ चलने तैयार। वो कहीं का भेज कैदी को, तो वो थे दौलत के कुत्ते, उन्हें दौलत प्यारी थी। कहा क्या देगी बदले में? उसने कहा 7 बेटियों का जेवर लेके आई, ये सारा ले ले, ये तबीब दे दे। उसने सारा सोना ले लिया, फिर हंस के चाबी दे के कहने लगा अगर हमारी बात मानी होती तो आज मोहताज ना होते चाबी के। जलाल आ गया अली के बेटे को। कहने लगे खुशफहमी में मुब्तला ना हो, तुझे क्या लगता है तेरी बेड़ियों ने हमें कैद कर रखा है? तेरी हथकड़ियों ने हमें रोक रख सकता है? कहा क्या कर सकते हो? जलाल में नीचे देखा ना, कलाइयां देखी तो हथकड़ियां टूट के गिर जाती, पैरों की तरफ देखा बेड़ियां बह निकली, हाथ लगाया जंजीर टूट गई। लोग कहते हैं ये कैसे हो सकता है? मैंने कहा हज़रत सुलेमान की कहानी पढ़ी है, लोगों को पकड़ते हैं तो पिघला के ऐसा बना देते हैं, मोम की तरह छूने से लोहा बन जाता था। क्या कमाल था। लोगों ने कहा ये लोहा पकड़ते थे तो हुजूर का नाम लेते थे, और मुझे बता जिसके लबों पे नबी का नाम हो वो छू दे लोहा पिघल जाता है, जिसकी रगों में नबी का खून हो अगर वो देख ले लोहा क्यों नहीं निकल पा रहे? पिघल गया। कहने लगे सवाल अपनी चाबी और पकड़ अपनी जंजीरें, चला अली का बेटा। गए मगर इतनी कमजोरी थी कदम पूरे नहीं उठ पा रहे थे, कदम पूरे नहीं उठ पा रहे थे। मैं करबला बता रहा हूं आपको, कदम पूरे नहीं उठ पा रहे। चलते चलते उसका घर आ गया, घर से अभी कुछ फासला था। बच्ची दरवाजे पे खड़ी थी, उसकी बेटी इशारा करके कहती माँ अब इसे जाने दे। कहा क्यों? कहा जिसके लिए तबीब लाई है वो जिंदा नहीं रहा। अल्लाह। माँ के लिए बेटा बड़ी दौलत थी, तड़प के बस चीख मारी। कहने लगी मेहरबानी करी, यहाँ तक आया, जा वापस चला जा।
اب بیٹا ہی نہیں بچا تو دکھانا کیا ہے؟ امام زین العابدین نے کہا ماں دروازے تک تو آنے کی اجازت دے دے. کہنے لگی نہیں بیٹے میں تیرے قدم دیکھ رہی ہوں، ایک قدم تیرے لیے مشکل ہے، میں نے اتنا تھکایا، بڑی بات، جا چلا جا. کہا نہیں ماں اجازت دے، مہمانوں کو دروازے سے نہیں لٹایا جاتا. کہا ٹھیک ہے پھر تیری مرضی ہے. امام نے جیسے دروازے پہ قدم رکھا، امام زین العابدین نے دیکھا ایک بہن بھائی کے قدموں پہ سر رکھ کے رو رہی تھی. کہتی تھی بھائی یہ جوانی تھی تیرے سہرے کی عمر تھی، ہم نے تو تیرا سہرا سجانے کے خواب دیکھے تھے. اتنا سنا چیخ نکلی امام زین العابدین کی، کچھ سوچ کے رونے لگ گئے. بوڑھی نے کہا بتا تو کیوں رویا ہے؟ بیٹا میرا گیا ہے، بیٹیاں میری رو رہی ہیں، تو بتا تو کیوں رویا؟ کہا تیری بیٹی کو روتے دیکھا مجھے مدینے والی حسین کی صغرا یاد آ گئی، مجھے اکبر کی بہن یاد آ گئی، اس خیال نے رلا دیا. ایسے ہی میرا ایک بھائی بھی تھا، ایک بہن ہے اس کے جیسی، جو پوچھے گی کیا جواب دوں گا؟ کہ اس خیال نے رلایا ہے. کہا بیٹے یہ تو بتا دے. اللہ اکبر. آپ آگے بڑھے، بیٹی کو کہا پیچھے ہٹو. آپ نے اس کے پیروں کی طرف سے چادر ہٹ کھینچی ہے. کہتے نادان بہن رو رہی ہے، بھائی بہنوں کو رلایا نہیں کرتے ہیں، اٹھ کے بیٹھ جا. جیسی اتنا کہا تھا وہ نوجوان اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے. کہتے لے ماں تیرا بیٹا زندہ ہو گیا ہے، تیرا بیٹا زندہ ہو گیا ہے. کہا ماں پتا کیا کمی ہے؟ وہ سونا جو دے کے آئی تھی کتنا تھا؟ کہا 7 بیٹیوں کا زیور تھا. کہا مٹی لے کے آ جا. پوری مٹی لے کے آئی ہے. میرے زین العابدین نے ہاتھ لگایا. کہا اب کیا کہ دامن میں جب لائی تو مٹی تھی، کھول کے دیکھا تو سونا ہو چکی تھی، سونا ہو گئی تھی. کہا اللہ اکبر. بیٹے یہ تو سونا ہو گئی ہے. کہا ماں تیرا کام ہو گیا، بیٹا بھی جی گیا، سونا بھی مل گیا. یہ کہہ کے آپ چلے. بوڑھی نے قدم پکڑے، کہنے لگی او میرے بیٹے ذرا ٹھہر تو سکی، تو ہے کون بتا تو سکی. اور وہ جو نیزوں پہ سر تھے کس کے تھے؟ آپ نے رو کے کہا اے ماں ہم مدینے کے رہنے والے ہیں. کہا نیزے پہ کس کے سر ہے؟ کہا میرے خاندان والوں کے سر ہے. کسی نیزے پہ باپ کا سر ہے، کسی پہ بھائی کا سر ہے، کسی پہ بھتیجے کا سر ہے، کسی پہ چچا کا سر ہے. خاتون کہتی بیٹے میرا ایک مردہ تھا تو نے زندہ کر لیا، اپنے 72 کیوں نہ زندہ کر سکا؟ کہنے لگے ماں میری مجبوری تھی، ورنہ 72 بھی زندہ کر کے دکھا دیتا، 72 بھی جلا کے دکھا دیتا. اے بیٹے کون سی مجبوری؟ کہا چل میرے ساتھ. بوڑھی کو ساتھ لے کے آئے ہیں، اس جگہ پہ آئے جہاں نیزے پہ حسین کا سر رکھا تھا، اور پیچھے سر کے کھڑے ہوئے. کہتے ہیں بابا وہ قرآن پڑھ کے سناؤ جو پورے سفر میں اپنے بیٹے زین العابدین کو سنایا ہے. کہنا تھا سر حسین گھوما ہے زین العابدین کی طرف، اور لب ہلے ہیں، آواز آتی ہے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. تمہیں لبوں سے آواز آئی ہے. کہا ماں اب تو سمجھ گئی ہوگی. کہا نہیں بیٹے اب بھی نہیں سمجھی. کہنے لگے ماں زندہ وہ کیے جاتے ہیں جو مر جایا کرتے ہیں، جو پہلے سے زندہ ہوتے ہیں وہ زندہ نہیں کیے جاتے. تکبیر، نعرہ رسالت، ذکر شہدائے کربلا، ذکر شہدائے کربلا، ذکر شہدائے کربلا، نعرہ حیدری. کربلا کے قیدی کا کمال ہے. بتا اگر بیٹا اتنی شان والا ہے تو حسین کتنی شان والا ہوگا. مگر خدا کی قسم کربلا سے مدینے تک علی کی زینب نے اپنا حق ادا کیا، اپنا حق ادا کیا. میں اکثر کہتا ہوں بچا کے کوفے سے عابد کو لے کے آئی ہے، کمر پہ بار امامت اٹھا کے لائی ہے. علی کی بیٹی کو جھک کر سلام کر اسلام تیری امانتیں گھر تک بچا کے لائی. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ، تو ہے اہل نور تیرا سب گھرانہ، سب گھرانہ، سب گھرانہ نور کا. وہ سارے زمانے سے اٹھا لے آئے تھوڑی خاک ان کے آستانے سے حسن خدا کی. جانا کبھی اگر یقین نہ ہونا تو خود جانا کے لیے، اور کبھی بلگرام شریف جا کے دیکھنا، جا کے دیکھنا، پھر دیکھنا تمہیں لگے گا حضور کے بیٹوں کی نگری میں آئے ہوئے ہو. بلگرام شریف وہ زمین ہے جس کے کھانے کو امام احمد رضا نے جنت کا کھانا بتا دیا ہے، جنت کا کھانا بتا. جانا کبھی ایک لقمہ میسر ہو تو کھا لینا، اور کچھ نہ بھی لینا، ان کے در کی خاک چاٹ کے آ جانا، خاک چاٹ کے آ جانا. بلگرام شریف اللہ اس شہر کا اقبال مزید بلند فرمائے. اور خدا کی قسم جب تک ہندوستان میں بلگرام شریف جیسی زمین موجود ہے کسی کی ماں نے دودھ نہیں پلایا ہے حضور کے چاہنے والوں کو ہندوستان سے نکال سکے. وارث دیوا میں بیٹھا ہے، دوسرا وارث اجمیر میں بیٹھا ہے.
اور پھر کرم کرنے والے موجود ہیں. خدا کی قسم مجھ سے کہا گیا شجرہ سنا دیا جائے، مگر آپ نے اتنا تھکا دیا.